میں مجھے شبینہ ادیب کی ایک ترنم کی غزل یاد آ رہی ہے. اس کا مزاج کچھ ایسا ہے کہ خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں, دلوں میں الفت نئی نئی ہے, ابھی تکلف ہے گفتگو میں, ابھی چاہت نئی نئی ہے. خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں, دلوں میں الفت نئی نئی ہے, کہ جو خاندانی رئیس ہیں وہ مزاج رکھتے ہیں نرم اپنا, جو خاندانی رئیس ہیں وہ مزاج رکھتے ہیں نرم اپنا. تمہارا لہجہ بتا رہا ہے تمہاری دولت نہیں ہے. خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں, دلوں میں الفت نہیں ہے, کہ ذرا سا قدرت نے کیا نوازا کیا کہ بیٹھے ہو پہلی شب میں. پہلی شب میں مطلب پہلی پنکتی میں جو مکھیہ اتھیتی کی پنکتی ہوتی ہے اس میں بیٹھنا. کہ ذرا سا قدرت نے کیا نوازا کیا کہ بیٹھے ہو پہلی شب میں, ابھی سے اڑنے لگے ہوا میں, ابھی سے اڑنے لگے ہوا میں, ابھی شہرت نئی ہے. خاموش لب ہے جھکی ہے پلکیں, دلوں میں الفت نئی نئی ہے. دھنیواد.